گزشتہ روزہ پریس کلب پھول لگر کے انتخابات مکمل ہو گئے. ملک عثمان یونس صدر، مخدوم سندھ جنرل سیکرٹری، مبشر میڈیا سیکرٹری، ملک محمد اکرام سپریم کمانڈر، قدرت اللہ جویا جنرل کمانڈر منتخب ہو گئے. کامیاب ہونے والے ممبران کو رانا صابر عاصم جویا، ارشد زرگر، ڈاکٹر رانا بلال، ڈاکٹر رانا ایوب قیصر جاٹو اور دیگر نے مبارکباد پیش کی. تمام عہدیداران نے علاقائی مسائل کو اجاگر کرنے اور انصاف کے حصول کو یقینی بنانے کا عزم کا اظہار کیا. کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر، رانا مشرق، ٹی وی پھول نگر.